أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں اولاد کی وفات پر صبر کرنا چاہیے، اس سلسلے میں چند باتیں جو ہیں میں نے قرآن و حدیث کی روشنی میں میں نے بتائی تھیں. اسی موضوع کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ عرض کروں کہ اولاد کی وفات پر اگر بلا اختیار آنسو بہ جائیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، شریعت اسلامیہ نے اس کی اجازت دی ہے. پچھلے درس میں میں نے بتایا کہ نوحہ کرنا، رونا پیٹنا اور جاہلیت کی طرح دعوے کرنا جس سے اسلام نے منع کیا ہے، اس طرح رونا جو ہے منع ہے. ورنہ فطری رونا فطری طور سے انسان کے آنکھوں میں آنسو آ جائیں، اس کا دل غمگین ہو، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اس سلسلے میں چند احادیث مروی ہیں. سب سے پہلے حدیث اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچے کی جو ہے موت کا وقت جب قریب آیا تو آپ نے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عیادت کے لیے بلایا تھا. تو اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے اور آپ نے بچے کی جو موت و حیات کے درمیان جو کشمکش تھی اس کو دیکھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے جو ہے آنسو جاری ہوئے، تو اس وقت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ سے پوچھا تھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ بھی رو رہے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یہ رحمت ہے جسے اللہ تعالیٰ نے جو ہے اپنے بندوں کے دلوں میں پیدا کیا ہے، اور یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے انہی پر رحم کرتا ہے جو دوسروں پر جو ہے رحم کرنے والے ہیں. یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی جو ہے روایت ہے. اسی طرح ایک اور روایت، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں کہ سعد بن عبادہ کسی مرض میں جو ہے مبتلا تھے، جب ان کی عیادت کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے کچھ صحابہ کے ساتھ، عبد الرحمن بن عوف، سعد بن ابی وقاص، اسی طرح عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اندر آئے تو وہاں ایک لوگوں کا جو ہے ہجوم جمع ہوا تھا، اس کو دیکھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا ان کی وفات ہو گئی؟ تو لوگوں نے کہا کہ نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی جو بیماری کی وجہ سے جو شدت کی جو کیفیت طاری تھی اس کو دیکھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رو پڑے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر وہاں جتنے لوگ تھے سب رونا شروع کر دیں. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ آنکھوں سے جو ہے آنسو نکلنے پر اور دل کے غمگین ہونے پر جو ہے اللہ تعالیٰ عذاب میت کو نہیں دیتا، بلکہ اگر میت پر نوحہ کیا جائے، ماتم کیا جائے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کی وجہ سے جو ہے میت کو عذاب دیا جاتا ہے. ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب المغنی میں فرماتے ہیں کہ مجرد رونا، صرف انسان جو ہے فطری طریقے سے روئے تو اس پر جو ہے کوئی مواخذہ نہیں ہوگا، البتہ چیخنا، چلانا، نوحہ، ماتم کرنا یہ شریعت میں جو ہے منع ہے، اس سے انسان کو جو ہے بچنا چاہیے. اسی طرح اولاد کی وفات پر جو ہے صبر کرنا یہ بہت ہی فضیلت والا عمل ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی روایت جو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، آپ نے فرمایا کسی مسلمان کے جب تین بچے فوت ہو جائیں تو صرف قسم پوری کرنے کے لیے جو ہے جہنم میں داخل ہوگا. قسم پوری کرنے سے مراد، اس کی وضاحت کرتے ہوئے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے سورہ مریم کی اس آیت کریمہ کو ذکر کیا ہے، وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، کہ تم میں سے ہر شخص جو ہے جہنم پر سے گزرے گا، کیونکہ جہنم پر جو ہے پل صراط اللہ تعالیٰ قائم کریں گے اور پل صراط سے گزر کر ہی جنت میں انسان جائے گا. تو اس کی یہ وضاحت آپ نے کی ہے کہ قسم
پوری کرنے کے لیے وہ انسان جس کے تین بچے فوت ہوئے ہیں اور وہ اس پر صبر کریں. اور شرط یہاں پر یہ ہے کہ فضیلت اسی مسلمان کو مل سکتی ہے جو موحد ہوں, توحید پرست ہوں, اسی کو جو ہے یہ خوشخبری اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی. اس طرح کی جو بھی خوشخبری ہیں چند اعمال پر وہ انہی موحدین کے لیے ہیں جو توحید پر قائم رہیں. البتہ جو مشرک ہیں اسی طرح جو لوگ گنہگار ہیں اور انہوں نے توبہ نہیں کی, مشرک تو اس کا ٹھکانہ ہمیشہ اگر وہ شرک پر مر جائیں تو اس کا پورا ہمیشہ کے لیے جو ہے جہنم میں جائے گا, اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. البتہ جس کے کبیرہ گناہ ہیں, اللہ کے حقوق میں اس نے کوتاہی کی ہے یا بندوں کے حقوق میں اور توبہ نہیں کی تو اس کی سزا اس کو ضرور ملے گی. لیکن ایک وہ موحد انسان جس کے حق میں جو ہے کوئی گناہ نہیں ہے تو اس کے لیے جو ہے خوشخبری. اسی طرح ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت جو صحیح بخاری میں ہے, آپ فرماتے ہیں کہ چند خواتین نے, مسلمان خواتین صحابیات نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے بھی جو ہے ایک مجلس وعظ و نصیحت کی قائم کریں, جس طرح آپ نے مردوں کے لیے وعظ و نصیحت کی مجلسیں آپ قائم کیے ہوئے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی درخواست کو قبول کیا اور ان سے وعدہ کیا کہ فلاں جگہ فلاں مقام پر جو ہے فلاں وقت میں تم جمع ہو جاؤ, میں تمہیں کچھ باتیں بتاتا ہوں. تو اس موقع پر فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لائے اور آپ وہاں اللہ تعالیٰ کے کچھ فرامین اور احکامات آپ نے عورتوں کو جو ہے بتائیں, اسے آگاہ کیا. اسی مجلس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ تم میں سے جس عورت کے جو ہے تین نابالغ بچے فوت ہو جائیں اور اس پر صبر کریں تو جہنم سے جو ہے اس کے لیے آڑ بنیں گے. تو ایک خاتون نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کسی کے صرف دو بچے انتقال کر جائیں کیا اس کو بھی یہ فضیلت ملے گی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں, کسی کے دو بچے بھی فوت ہو جائیں اس کو بھی یہ فضیلت ملے گی. اسی طرح ایک اور روایت, مشہور روایت جو ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں کہ اللہ رب العالمین جب بھی کسی مسلمان کے بچے کو موت دیتے ہیں, کسی مسلمان بچے کے کسی مسلمان کے بچے کا جو ہے انتقال ہوتا ہے, تو اس وقت اللہ رب العالمین فرشتوں سے خطاب کر کے کہتے ہیں, کیا تم نے میرے بندے کی روح کو قبض کر لیا؟ کیا تم نے اس کے دل کے پھول کو جو ہے قبض کر لیا؟ تو فرشتے کہتے ہیں کہ ہاں. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس وقت میرے بندے نے کیا کہا؟ تو فرشتے کہتے ہیں کہ اس نے آپ کی حمد و ثنا بیان کی اور انا للہ و انا الیہ راجعون, اس نے پڑھا ہے یہ کلمات اس نے ادا کیے. تو اللہ رب العالمین کہتے ہیں کہ میرے بندے کے لیے جنت میں ایک گھر بناؤ اور اس کا نام بیت الحمد رکھو. تو یہ فضیلت بھی جو ہے ان لوگوں کو حاصل ہوگی. یہ صحیح روایت ہے سنن ترمذی کی کہ جنت میں جو ہے ایک گھر اللہ رب العالمین تعمیر کریں گے, اس کا نام بھی جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا کہ بیت الحمد جو ہے اس کا نام رکھا جائے گا. اسی طرح ایک اور روایت جو سنن نسائی سنن بیہقی کی ہیں, علامہ الوانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو صحیح قرار دیا ہے احکام الجنائز آپ کی مشہور کتاب میں. اس روایت میں الفاظ ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس مسلمان کے تین نابالغ بچے فوت ہو جائیں, اللہ رب العالمین جو ہیں اپنی فضل و رحمت سے انہیں ان کے والدین کو جنت میں داخل فرمائیں گے, وہ جنت کے دروازوں پر ہوں گے اور ان سے کہا جائے گا کہ جنت میں جو ہے داخل ہو جاؤ. وہ کہیں گے ہم اس وقت تک داخل نہیں ہوں گے یہاں تک کہ ہمارے والدین بھی آ جائیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فَيُقَالُ لَهُمْ اُدْخُلُوا الْجَنَّةَ أَنْتُمْ وَأَبَوَاكُمْ بِفَضْلِ رَحْمَتِ, کہ تم اور تمہارے والدین اللہ کے فضل اس کی رحمت سے جو ہے جنت میں داخل ہو جاؤ. تو یہ چند فضائل تھے اولاد کی وفات پر جو ہے صبر کرنے کے سلسلے میں, اور کچھ باتیں رہ گئیں انشاءاللہ اگلے درس میں اس کا ذکر ہوگا. اللہ سے دعا ہے رب العالمین ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.